मौलाना मोहम्मद अली मिर्जा ने परमाणु बम की धमकी दी है। कहना है कि अगर पाकिस्तान हारेगा तो परमाणु बम पहले मारेगा। हम मरेंगे लेकिन तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे। खुदा ना खास्ता कोई जंग होती है तो ये ज़हन में रखिएगा, पाकिस्तान ने उस ट्रीटी के ऊपर साइन नहीं किए हुए कि जिसके तहत दुनिया के कई मुल्क ये कहते हैं कि अगर खुदा ना खास्ता जंग हुई तो हम पहले नहीं होंगे जो एटॉमिक वेपन को यूज करें। पाकिस्तान ने उस डॉक्यूमेंट को साइन नहीं किया हुआ, उल्टा पाकिस्तान ने बारहा अनाउंस किया हुआ है कि अगर कोई ऐसा वक्त आया कि हम जंग हारने लगे तो हम पहले होंगे जो अगले मुल्क के ऊपर एटम बम फेंक देंगे, क्योंकि हम तो मरेंगे, उसे भी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। मुख्तलिफ इंडियन चैनल्स ने मेरा एक क्लिप जो पहलगाम इंसिडेंट से मुतल्लिक था उसे आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चलाया और खूब प्रोपेगेंडा किया कि जो ये पाकिस्तान के मौलाना है वो मशवरा दे रहे हैं कि इंडिया के ऊपर एटम बम फेंक दिया जाए। जब आपके मीडिया पे बैठे हुए लोगों का इंटेलेक्चुअल लेवल यह है कि एक शख्स को रियलिटी रिपोर्ट करने के ऊपर इस चीज का इल्जाम लगाया जाए कि वो ये मशवरा दे रहा है, तो फिर मेरा ख्याल है आप लोगों को अपने मीडिया के लोगों की डिग्रियां चेक करनी चाहिए कि ये कहां से तरबियत हासिल करते हैं। मैंने तो एक रियलिटी बताई थी कि पाकिस्तान एक छोटा मुल्क है इंडिया के मुकाबले पर, और पाकिस्तान ने उस मुआहदे को, ट्रीटी को साइन नहीं किया जिसके तहत दुनिया के जो बड़े बड़े मुल्क हैं उन्होंने यह मुआहदा किया है कि जंग की सूरत में हम पहले नहीं होंगे जो अगले मुल्क के ऊपर एटम बम फेंकेंगे, क्योंकि इससे सिविलियंस मरते हैं। तो मैंने बताया था पाकिस्तान इंडिया के मुकाबले पे कमजोर है और पाकिस्तान ने उस ट्रीटी को साइन नहीं किया। उल्टा पाकिस्तान ने मुख्तलिफ मौके पर यह डिक्लेयर किया है कि अगर खुदा न खास्ता हम पे बुरा वक्त आया तो एज ए लास्ट रिजॉर्ट हम इंडिया के ऊपर एटम बम फेंक देंगे। हम तो डूबे हैं सनम, तुम्हें भी ले डूबेंगे। मैं तो यह बता रहा था, तो वहां पर जो इंडियन मीडिया है उन्होंने इसको यूं प्रेजेंट किया कि मैं अपनी हुकूमत को मशवरा दे रहा हूं कि आप इनके ऊपर एटम बम फेंक दें। भाई हम तो कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के अवाम जिंदाबाद, इंडिया जिंदाबाद, इंडिया के अवाम जिंदाबाद। हमारा इख्तलाफ उन लोगों से है जो ह्यूमैनिटी के कातिल हैं। देखें वो बच्चा, सलूट है उसको, कैफ नाम था उसका बच्चे का, मुसलमान, जिसके मुंह में अपना लुकमा जबरदस्ती डालने की कोशिश कर रहा था एक सहाफी, और वो कह रहा था कि तुम पाकिस्तान के खिलाफ नारा लगाओ, तो उसने कहा पाकिस्तान जिंदाबाद, इंडिया भी जिंदाबाद। क्यों तुम मुसलमानों को और हिंदुओं को आपस में लड़वाना चाहते हो? इंडिया में हजारों बच्चे इस तरह के होंगे जिनकी ये सोच है। पाकिस्तान में तो मैं गारंटी से कहता हूं कि पाकिस्तान ओवरऑल इंडिया के साथ ना जंग चाहता है, ना ये चाहता है कि दुनिया से हिंदू खत्म हो जाए। उन्हें भी राइट है, वो आखिरत में फैसला होना है। हम इल्मी तरीके से उनकी गलती उन पर हाईलाइट करते हैं। और यहां पर भी जो गज़वे हिंद के नाम के ऊपर चूरन बेचा जा रहा है, गज़वे हिंद बरहक है, लेकिन इस जंग का गज़वे हिंद से कोई लेना देना नहीं भाई। वो बिल्कुल कुर्बे क़यामत में एक जंग होनी है जिसके फौरन बाद ईसा इब्ने मरियम आएंगे, दज्जाल निकल चुका होगा। उस वक्त हमें पता ही नहीं है कि हिंद में ये जो लड़ाई लड़ी जाएगी वो इंडिया पाकिस्तान की हो रही होगी या पाकिस्तान और इंडिया मिलकर किसी तीसरे मुल्क के खिलाफ लड़ रहे होंगे, क्योंकि जिस तेज रफ्तारी से मुसलमानों की तादाद में इजाफा हो रहा है, आंदा 50-60 सालों में मुसलमानों की तादाद हिंदुओं से भी ज्यादा हो जाएगी। वल्लाहु आलम उस वक्त की क्या सूरत हाल हो, कोई बता तो नहीं सकता। रोमन्स ने कभी सोचा था कि कुस्तुनतीनिया जो कई सौ साल तक उनका गढ़ रहा और कोई फतह नहीं कर सका, अल्टीमेटली वो एक मुस्लिम अंपायर का कैपिटल सिटी बन जाएगा। 650 साल तक सल्तनत उस्मानिया की हुकूमत, और आज भी वो मुसलमानों के पास है। इस्तांबुल उसका नया नाम है।
اور قرب قیامت میں کیا صورتحال ہونے والی ہے وہ ہمیں نہیں پتا. تو اس طرح غزوہ ہند کے نام کے اوپر بھی یہاں پر جو اس قسم کی ایکٹیویٹیز پرفارم کی جاتی ہیں اور ہندوؤں کی نفرت ڈالی جاتی ہے مسلمانوں کے دلوں میں، اگرچہ مسلمان اس طرح کی کوئی نفرت لیتے نہیں ہیں. آج بھی آپ سندھ میں چلے جائیں، ہزاروں کی تعداد میں ہندو آباد ہیں اور کو ایگزسٹ کر رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے. ہاں، انڈیا کے اندر جب سے یہ مودی کی گورنمنٹ آئی ہے، مسلمانوں کے لیے، کرسچنز کے لیے، سکھوں کے لیے مشکل وقت آیا، اور انڈیا کی بدماشی پوری دنیا نے دیکھ لی ہے. کینیڈا کو بھی پتا ہے کہ وہاں پر بھی جو سکھ لیڈر تھے وہ انہوں نے قتل کروائے. تو مجھے تو لگتا ہے کہ امریکہ نے انڈیا کو باندھ کے مروایا ہے کہ یہ جو اپنے ملک سے نکل کر دوسرے ملکوں میں جا کے بدماشی کر رہا تھا نا، تو اسے ہلہ شیری دی ہے اور پاکستان سے پٹوا کے اب ان کو اپنی اوقات میں لے آئے. اب مجھے بتائیں انڈیا کیا بدماشی کرے گا جا کے کینیڈا میں اور امریکہ میں؟ کیونکہ امریکہ تو کہے گا کہ جی تمہاری اس وقت جان خلاصی ہم نے کروائی تھی، سیز فائر ہم نے کروایا تھا تمہاری ریکویسٹ کے اوپر. تو انڈیا نے تو اپنے ہاتھ پاؤں کاٹ لیے ہیں امریکن بلاک میں جا کے، کیونکہ یہ لوگ بہت سمجھدار ہیں. ظاہر ہے ورلڈ لیڈرز ہیں، انہیں پتا ہے کہ ہم نے کس طریقے سے معاملات کو لے کے چلنا ہے. تو وہ اپنی اوقات میں رکھتے ہیں ہم تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو. تو انڈیا کے عوام ہو، پاکستان کے عوام ہو، انہیں پیار محبت کے ساتھ رہنا چاہیے. اور یہ جو آپ نے میڈیا کے اوپر پابندی لگائی ہوئی ہے یہ بھی ختم کریں. اور جو انڈس واٹر ٹریٹی کو معطل کرنے کا آپ نے اعلان کیا تھا، اگرچہ وہ آپ کے گلے پڑ گیا، نہ ایسا ہو سکتا ہے نہ ہوگا، تو اس سے بھی ریورس کریں. اور پاکستان کے جتنے یوٹیوب چینلز آپ نے بند کیے ہوئے انکلوڈنگ میرا چینل، اسے کھولیں. میں نے تو یوٹیوب کو کوئی ریکویسٹ بھی نہیں بھیجی، حالانکہ اس میں لکھا ہوا تھا کہ آپ ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں، اگر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی والا معاملہ ہوا ہے تو ہم اس کی کوئی ریمیڈی کریں گے. لیکن میں نے وہ بھی نہیں بھیجی. مجھے پتا تھا کہ یہ معاملات جب سیٹل ڈاؤن ہوں گے خود بخود یہ چیزیں ریورس ہو جائیں گی. لیکن جو لوگ وہاں پر بیٹھے ہوئے اس قسم کی نفرت پھیلا رہے ہیں میڈیا میں، انہیں بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اور یہاں بھی چند ایک پاگل ادھر بھی ہیں جو اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، لیکن اوور آل پاکستان کا مزاج ایسا نہیں ہے. جس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے، پاکستان میں انڈیا کے خلاف جو نفرت ہے یہ کسی بھی الیکشن کمپین کا حصہ نہیں ہوتی. الٹا پاکستان میں الیکشن کمپین کا حصہ یہ ضرور ہوتا ہے کہ ہم حکومت میں آنے کے بعد اس ریجن میں امن سے رہیں گے اور انڈیا کے ساتھ امن کی آشا ہوگی، تجارت ہوگی. کیونکہ اگر ہم تجارت انڈیا کے ساتھ کرتے ہیں تو اس میں پاکستان کا تو فائدہ ہے، انڈیا کا بھی فائدہ ہے. جو اجناس ہمیں دوسرے ملکوں سے منگوانی پڑتی ہیں اگر انڈیا سے آئیں گی تو سستی پڑیں گی، انڈیا کو بھی ریونیو ملے گا. تو پاکستان اور انڈیا اگر مل کے آگے بڑھے تو دونوں کے حق میں فائدہ ہے. ادروائز ایک غریب اتو بدتمیز ہاں اسی طرح لڑتے رہیں گے. اپنی عوام کو ہم پاورٹی سرکل سے نہیں نکال سکتے. دیکھیں چائنا نے فیصلہ کیا تھا نا کہ ہم اپنی باؤنڈری سے باہر نہیں نکلیں گے، تو دیکھ لیں چائنا کے ارد گرد جتنے ملک ہیں کسی کے ساتھ چائنا کی کوئی دشمنی والا معاملہ نہیں ہے. یہ انڈیا نے بھی خامخواہ خود سینگ پھنسائے ہوئے ہیں. ادروائز انڈیا کے ان کے ساتھ بھی جو یہ دشمنی والا معاملہ تھا یہ نہیں ہونا تھا. لیکن انڈیا کو دیکھیں، بنگلہ دیش انڈیا سے ناراض، بھوٹان انڈیا سے ناراض، نیپال انڈیا سے ناراض، سری لنکا بھی خوش نہیں ہے، پاکستان بھی خوش نہیں ہے، اور افغانستان بھی کوئی خوش نہیں ہے. ویسے وہ پاکستان کی دشمنی میں ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ادروائز وہ بھی ان سے خوش نہیں ہے. تو ہمسائے ہونے کے اعتبار سے انڈیا کی جو فارن پالیسی ہے انتہائی ناکام ہے. پاکستان کی تو مجبوری ہے نا کہ ہمیں انڈیا کی شکل میں ایک بائی برتھ دشمن مل گیا. ہم نہیں چاہتے تھے کہ دشمنی ہو. گریٹ برٹن کی فوج تھی جو 2 ٹکڑوں میں بٹ گئی. پاکستان کے حصے میں زیادہ فوج آئی، انڈیا کے حصے میں کم آئی. تو پیچھے سے تو مائی باپ ہمارے ایک ہی ہیں. آج بھی دیکھیں وہ ایک اشارہ کرتے ہیں تو دیکھیں دنیا میں کیسی تبدیلی آ جاتی ہے. تو لڑنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے بھائی. اس کا نقصان ہمارے عوام کو ہوگا، ہمارے ملکوں کو ہوگا.